السلام علیکم، ابھی ہم آپ کی بات اسامہ سے کروا رہے ہیں جو ہمارے پاس کرونا سینٹر میں جو آر آئی یو ٹی میں وہاں پہ ایڈمٹ رہے ہیں، اور اب ان کے دو ٹیسٹ نگیٹو ہو گئے ہیں اور اب ہم ان کو ڈسچارج کرنے کا پلان کر رہے ہیں، تو یہ اپنے کمنٹس آپ کو بتا دیں گے۔ جی اسامہ سر، الحمدللہ میں ٹھیک ہو گیا ہوں بالکل، اور اب انشاءاللہ کل گھر جا رہا ہوں، تو ہول اسٹے میرا یہاں پہ بہت اچھا رہا ہے، 7 to 8 days میں میری ریکوری ہوگی الحمدللہ۔ I am very good and I am going. Thank you so much to the all paramedic staff, to the sir MS, sir Khalid, to sir Kaiser, aapko, and all the Dr. Maryam and each and every person. How was your stay here? Sir, it was awesome. I was being infected by corona, but although that was awesome. آپ نے دوسرے لوگوں کو حوصلہ دیا؟ سر بہت زیادہ، اندر کافی زیادہ ایڈمنسٹریٹو ورک میں بھی لگا رہا ہوں، آکسیجن کے بال وغیرہ کھولتا رہوں، واکی ٹاکی بھی سیٹ کرتا ہوں۔ ہاں ہاں ہاں، یس، بائی پروفیشن میں انجینئر ہوں، تو اس وجہ سے ہمیں آپ کی وجہ سے کافی ہیلپ ملتی رہی ہے۔ یہ اسامہ جی بائی پروفیشن انجینئر ہیں، ہم واکی ٹاکی سے ان کے ساتھ رابطے میں ہوتے تھے، موبائل پہ بھی ہوتے تھے، ویڈیو لنک پہ بھی ہوتے تھے، تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہمیں بڑے ہیلپ کرتے رہے ہیں، تو بڑے بڑے اچھے پیشنٹ بھی ہیں، اللہ ان کو صحت دے، باقی لوگ بھی جو ہے صحت یاب ہو کے جائیں، تو ہمیں ان کی مہربانی جاتے ہوئے جی ہمارے اسٹاف کے لیے، اس ہاسپٹل کے لیے، راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی کے لیے اچھے کلمات کہہ کے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی میں کامیاب کرے، بڑا شکریہ۔ تھینک یو سر۔